आप सीखने में दिलचस्पी रखते हैं तो अब यकीनन तकरीबन उस 6 लाख से ज़्यादा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अक्सर लोग मुझसे ये सवाल पूछते रहते हैं, चाहे वो व्हाट्सएप पर हो या फेसबुक पर या यूट्यूब पर, कि हम अपने बच्चों की तरबियत कैसे करें। तो ज़ाहिर है, मैं चूँकि कोचिंग करता हूँ, इस हवाले से जो पेरेंट्स मेरे पास आते हैं, बल्कि अक्सर लोग मुझे तो यूँ भी कहते हैं कि हम बच्चे को लेकर आ रहे हैं, आप ज़रा हमारे बच्चे को समझा दें। तो मैं उनसे अक्सर ये कहता हूँ कि प्लीज़ आप बच्चे को मत लेकर आइए, आप तशरीफ़ ले आइए ताकि हम बैठ के इसके ऊपर गुफ्तगू कर सकें, क्योंकि जिसने ठीक करना है वो आप लोग हैं। तो अगर मैं आपको थोड़ा इक्विप कर दूंगा, यानी उस हवाले से तैयार कर लूँगा, तो आप बेहतर तरीके से अपने बच्चे की देखभाल कर सकते हैं। सबसे अहम बात कि बच्चे को की तरबियत करने के लिए आप पहले तो उसे मान लें कि वो बच्चा है। जब आप ये मान लेंगे कि वो बच्चा है, तो फिर आप उसकी तरबियत बड़े आसान तरीके से, बड़े अच्छे तरीके से कर सकते हैं। प्रॉब्लम ये होता है कि हम उस बच्चे को बच्चा कम समझते हैं, अपनी प्रॉपर्टी ज़्यादा समझते हैं, या फिर एक ऐसा बेवकूफ़ इंसान जिसको किसी बात का कोई इल्म नहीं है वो समझ बैठते हैं, और फिर हम उसे कहते हैं कि तुम्हें समझ भी नहीं आ रही। भाई, आपने जब तय कर लिया कि वो समझदार नहीं है, तो आप ये कैसे सोच सकते हैं कि वो उसे समझ आ जाएगी। आप बच्चे को पहले तो बच्चा समझें, और उसे बच्चा समझने के बाद ये समझें कि वो एक ऐसा इंसान है जिसने उन मराहिल से गुजरना है जिससे आप गुजर कर आए। तो अब आप उसके साथ बैठ के उसके साथ गुफ्तगू करते हैं, बातचीत करते हैं। हमारे यहाँ डांट डपट से समझाने का अमल शुरू होता है। यानी अगर उसने कोई काम किया जो गलत हो गया, तो हम पहले उसे डांटते हैं, उस पर नाराज होते हैं, और उस नाराजगी वाले अंदाज में उसको हम हिदायत की मुताल्लिक़ गुफ्तगू करते हैं कि देखो, ये करने से ये हो गया, वो करने से वो हो गया, मैंने तुम्हें पहले ही कहा था, मैंने तुम्हें पहले ही कहा था। अरे, आपकी हमारी ज़िंदगी में हमसे आज इस लम्हे तक कितनी गलतियाँ होती हैं, कई जगह हमसे लापरवाही हो जाती है, कई मामलात ऐसे होते हैं। तो फिर हम क्या करें, उसको हम किस तरह से देखें? देखने की ज़रूरत अपने आप को जिस तरह हम देखते हैं और जस्टिफिकेशन देते हैं, क्योंकि हम समझते हैं कि बच्चों के पास भी उसी तरह की जस्टिफिकेशन शायद ना हो और वो तकलीफ में चले जाएं, क्योंकि हम तो फिर भी जस्टिफाई कर लेते हैं। तो उसे बच्चा समझें। जिस घड़ी आपने उसे बच्चा समझ लिया, उससे अगला अमल जो आपने करना है, जो सबसे अहम है, वो ये है कि उसे सुनना शुरू करें। बच्चे को क्या करें? सुनना शुरू करें। जब आप बच्चे को सुनेंगे, वो खाली होगा तो उसे कुछ सुनाई देगा जब आप उसे कुछ सुनाने जाएंगे। अब वो पता नहीं कितनी कहानियां लेके अपनी ज़िंदगी की, जो उसकी ज़िंदगी के साथ जुड़ी हुई हैं, जो उसकी नई नई चीज़ें उसके सामने आ रही हैं, वो उन सबको लेकर वो बैठा हुआ कहीं ना कहीं, और वो चाहता है कि उसे सुना जाए। और आप अगर उसे सुनना शुरू करेंगे, तो यकीन मानिए फिर उसे सुनाने के लिए कहीं बाहर नहीं जाना पड़ेगा। पिछले दिनों एक रेडियो के ऊपर मेरा इंटरव्यू था, तो उसमें वो, जो कि पंजाबी में था, वो चैनल एक था इसका, तो उन्होंने मुझसे बात की। तो मैंने उन्हें कहा कि असल में वालिदैन को यारी लगानी चाहिए अपने बच्चों के साथ, ताकि फिर उन्हें बाहर यारों की ज़रूरत उस तरह से ना पड़े। हालांकि दोस्त की बड़ी अहमियत और बड़ी हैसियत होती है, लेकिन अगर आप अपने बच्चों के यार बन जाएंगे, तो फिर वो आपके साथ उसी तरह से लुत्फ लेंगे जिस तरह वो अपने यारों या दोस्तों के साथ लुत्फ लेते हैं। लेकिन नॉर्मली लोग इस तरह भी नहीं करते, अपने उन ताल्लुकात को उस नौइयत से नहीं देखते जिस नौइयत से देखने की ज़रूरत है अपने बच्चों के साथ। दूसरी बात, बच्चों के लिए पढ़ना शुरू करें। बच्चों के लिए पढ़ने से मुराद क्या होता है? जो बच्चों ने पढ़ना है, आप पढ़ें और अपने बच्चों को खुद से पढ़ाना शुरू करें। आप उनसे कनेक्ट होंगे, वो आपको कहानियाँ सुनाएंगे, कि जब वो कहानी सुनाएंगे कि आज हमारे इदारे में ये हुआ, आज स्कूल में टीचर ने ये बात यूँ पढ़ाई, आज हमारे स्कूल में कुछ बच्चों ने आपस में बात इस तरह से की, वो कहानी आप तक आएगी। जब वो कहानी आप तक आएगी, तो आप उसमें से कोई ना कोई अच्छा सबक निकाल के अपने बच्चे को सबक दे सकते हैं। और अगर वो कहानी उस तक रह गई और उसके दोस्तों तक उसके जरिए चली गई, तो फिर दोस्त तो ज़ाहिर है उसको तजुर्बागाह बना ले। और ये बड़ी आम सी बात है जो जिंदगी में बहुत से लोगों को देखने को मिलती है। इसी तरह से आपके घर में जब बिजली का बिल आता है, या जब आपके यहाँ गैस का बिल आता है, तो वो जो गैस का बिल है और जो बिजली का बिल है, उसके जरिए अपने बच्चों को मैथ सिखाएं कि बेटा इसको पढ़ो, इसकी कैलकुलेशन करो। जो कि उसके अंदर क्या होगा, कहीं मल्टीप्लाई हो रहा होगा, कहीं माइनस प्लस हो रहा होगा, कहीं डिवाइड हो रहा होगा। उसके अंदर तो एल्जेब्रिक फार्मूलाज नहीं लगे हुए होते, यही होते हैं ना। तो क्यों ना वहां से, ताकि उसे अंदाजा हो कि इस दफा जो बिजली का बिल आया है वो कितना था, और कल को वो खुद देखिएगा वो कमरों की लाइट्स बंद करता नजर आएगा। इसी तरह अपने बच्चों को एक और काम सिखाएं,
اور وہ سب سے اہم کام یہ ہے کہ جب بھی آپ کے گھر میں کوئی چیز آتی ہے اور آپ کا بچہ اگر انگریزی اردو تھوڑا پڑھ لیتا ہے تو آپ اسے کہیں کہ اس کے ساتھ ایک مینول آتا ہے، وہ چھوٹی سی کتابچی ہوتی ہے یا سم ٹائم وہ 3-4 وہ تہ در تہ بنے ہوا ہوتا ہے جس کے اندر انسٹرکشنز دی گئی ہوتی ہے اس چیز کے یوز کی. ہاں بلکہ آپ کو صحیح حوالہ میں دوں کہ فریج ہم لوگ لیتے ہیں اپنے گھروں میں. آپ نے دیکھو کہ فریج کے ساتھ ایک کتاب آتی ہے، اتنی سی ہوتی ہے پتلی سی، اس کے اندر لکھا ہوتا ہے وہ 2-4-5 زبانوں میں، انگریزی ایک ہوتی ہے، باقی عربی میں، فرانسیسی میں، ایک اور زبان میں. اس میں لکھا ہوتا ہے کہ اس کو استعمال کیسے کرنا ہے فریج کو، اور ہم اکثر فریج کے ڈبے میں اسے بند کر کے اسے بھی پھینک دیتے ہیں. آپ اپنے بچوں کو جب پڑھنا سکھائیں گے کہ کسی چیز کو استعمال کرنا ہے تو اس کے استعمال کا طریقہ دیا گیا ہوتا ہے اور وہیں سے اس کو سیکھتے ہیں، تو یقین مانیے آپ کا بچہ کبھی اپنے موبائل فون کو لے کر کسی دکاندار کے پاس نہیں جائے گا کہ مجھے اس کو عمل سکھاؤ، یہ کیسے اس کو چلاتے ہیں، کبھی اس کے پاس نہیں جائے گا. اس طرح گھر میں استری آئی ہے، استری کے ساتھ بھی چھوٹا سا کتابچہ آتا ہے. تو جب آپ کے بچے اس طرح پڑھنا شروع کریں گے تو پھر یقین مانیے انہیں جب کہیں جانا ہوگا تو وہ پتہ کسی سے پوچھیں گے نہیں فون پر، وہ پتے کو وہاں گوگل کے اوپر جا کر دیکھیں گے کہ مجھے یہاں جانا ہے تو مجھے کیسے ڈائریکشنز ملیں گی تاکہ میں پڑھ کے اس جگہ پر پہنچ سکوں. اسی طرح اپنے بچوں کے فارمز کبھی خود فل نہ کریں. جب اسکول میں داخلہ دلوانے کے لیے جاتے ہیں بچے سے کہیں بیٹا میرے سامنے میری رہنمائی میں تم اس فارم کو فل کرو. وہ چاہے اس کا داخلہ فارم ہو، چاہے وہ ایڈمیشن فارم اس حوالے سے ہو کہ اسکول میں داخل ہو رہے ہیں، یا پھر وہ کسی امتحان کے لیے فارم فل کر رہے ہیں، اس کو کہیں وہ خود فل کرے. جب وہ خود فل کرے گا صورتحال مختلف ہوگی. اس طرح اپنے بچے سے کہو کہ جب کبھی بھی کچھ لکھنے لگو وہ دن اور تاریخ ضرور آپ اس نوٹ بک کے اوپر یا اس کتاب کے اوپر لکھیں. یہ پھر یادیں ہوتی ہیں. آج مجھے یاد ہے میرے والد صاحب کی ایک ڈکشنری ہے جو انہوں نے جب وہ 10ویں جماعت میں تھے تو یہیں لاہور آئے اور یہاں سے انہوں نے لی اور اس کے اوپر انہوں نے تاریخ لکھ دی. وہ آج بھی اس ڈکشنری کو جب اٹھا کے دیکھتے ہیں تو وہ ڈکشنری کو دیکھ رہے ہوتے اور ہم ان کے چہرے کو دیکھ رہے ہوتے. ایک ایسی عجیب سی کنیکٹیوٹی ہوتی ہے اس تاریخ کے ساتھ. اپنے بچوں کو یہ سکھائیں کہ بیٹا ٹائم تک لکھیں، صفحے کے اوپر ڈیٹ لکھیں، ٹائم لکھیں، وہ دن لکھیں، اور پھر یہ یادیں ہوتی ہیں، رہ جاتی ہیں. خاص طور پر لڑکوں کے ساتھ بیٹھ کر، لڑکیاں لڑکوں کے ساتھ بیٹھ کر انہیں کہیں یہ جو کپڑے دھل کے آتے ہیں ساتھ مل کے ان سے تہ لگوائیں. اس کو جب آپ ساتھ مل کر ان سے تہ لگوائیں گے ان کو تہ لگانا آئے گا اور انہیں یہ اندازہ ہوگا کہ کس پروسیس سے ان کی والدہ یا ان کا والد گزرتا ہے. اگر والد بھی اس میں ساتھ دیتا ہے کروا کے دیکھیے. آپ اپنے بچوں کو ٹیبل لگانا سکھائیں کہ جو آپ کی ڈائننگ ٹیبل ہے اس کے اوپر دوپہر کا کھانا لگنا ہو، شام کا کھانا لگنا ہو، رات کا کھانا لگنا ہو، ان کو ساتھ اس میں شامل کریں. جھگڑ کے نہیں، لڑ کے نہیں، چیخ چلا کے نہیں، اس پروسیس کا حصہ انہیں بنا دیں. اور یقین مانیے جب آپ انہیں اس پروسیس کا حصہ بنائیں گے تو کل کو آپ کو یہ شکوہ ان سے نہیں ہوگا کہ برتن وہاں پڑے تھے، یہ اٹھاتے نہیں، یہ دیکھتے نہیں، اس کے اوپر سے ایسے گزر جاتے. نہیں کریں گے اس طرح سے. آپ ان کو کچن میں لے جائیے. میں تو اکثر لوگوں سے کہتا ہوں کہ گروسری آئٹم بناتے ہو. اگر آپ کا بچہ 3ری-4تھی میں پڑھتا ہے جو کہ لکھ پڑھ سکتا ہے، آپ گروسری کی آئٹم اس سے لکھوائیں، اس سے پتہ چلے کہ کتنی گروسری آتی ہے. اور جب وہ خریدنے جائے گا نیکسٹ ٹائم تو اسے کہیں کہ اب ہم جا رہے ہیں، پہلے لسٹ بناؤ. ان کو انوالو تو کریں. آپ انہیں رکھتے ہیں آئسولیشن میں، بعد میں آپ کہتے ہیں پتہ نہیں. مجھے یاد ہے پچھلے دنوں ایک بہت بڑے عہدے پہ ایک صاحب ہیں، وہ میرے پاس تشریف لائے اور یعنی یوں باقاعدہ رو رہے تھے اور مجھے وہ فرما رہے تھے کہ بخاری صاحب مجھے ایک بات سے بڑی بڑی تکلیف ہے کہ میرے بچے کو یہ پتہ ہی نہیں کہ میں کون سی گولیاں کھاتا ہوں. یعنی میں اس کو یہ بھی نہیں پتا کہ اگر مجھے کچھ ہو جائے تو مجھے یہ گولی کھلانی. تو میں نے کہا جناب آپ کا رونا دکھی ہونے کے اعتبار سے آپ حق پر ہیں، لیکن تربیت کے اعتبار سے آپ حق پر نہیں ہیں. آپ نے اپنے بچے کو کب اپنے ساتھ اٹیچ کیا؟ آپ نے اس کو سنا ہی کب؟ چونکہ آپ نے اسے سنا نہیں تو یہ توقع آپ کر سکتے ہیں. اکثر آپ نے دیکھو کہ بچے شادیوں پہ نا کہتے ہیں ہم گھر میں رہیں گے، ہم نہیں جا رہے. یہ جو خاص طور پر چھوٹے بچے ہوتے ہیں جو کہ انہیں ہوتے ہیں وہاں ان کے اوپر پابندی ہوگی. نہیں، آپ انہیں لے جائیں گے تو انہیں پتہ چلے گا اور صورتحال مختلف ہوگی. اسی طرح سے جو آپ کے رشتہ دار ہیں، وہ خالہ ہے، وہ چچی ہیں، وہ پھپھو ہیں، وہ جو بھی آپ کے ارد گرد آپ کے ماموں ہیں، چاچو ہیں، ان کے ساتھ کیسے رشتوں کو دیکھا جاتا ہے. آپ ان رشتوں کو اچھے طریقے سے دیکھ کر انہیں سکھا سکتے ہیں. تربیت ایک عمل ہے جناب، اور یہ وہ عمل ہے جس میں آپ شامل ہو کر تربیت کر سکتے ہیں. یہ لفظوں سے نہیں ہو سکتی، یہ جملوں سے نہیں ہو سکتی، یہ عمل کر کے ہو سکتی ہے. اور آپ اگر اس کے اوپر دھیان دیں گے تو یقین مانیے
آپ کی زندگی بھی سکھی ہوگی، اور جب وہ بچے بڑھیں گے، بڑے ہوں گے، پھلیں گے، پھولیں گے، ان کی اپنی زندگیاں شروع ہوں گی، تو وہ ایک بہترین شہری ہوں گے، وہ ایک ایسا انسان ہوں گے جس سے لوگوں کو فائدہ ملے گا، اور پھر وہ صدقہ جاریہ ہے جو جاری رہے گا۔ دوسری بات میں آپ سے عرض کروں کہ خاص طور پر پیرنٹنگ کو لے کر، جو کہ میں ایک لمبے عرصے سے اس کے اوپر کام کر رہا ہوں، کہ والدین کو تربیت کی ضرورت ہے اپنے بچوں کی تربیت کرنے کے لیے، تو اسی سلسلے میں آنے والے دنوں میں اپنے یوٹیوب چینل ہے جو میرا، اس کے اوپر، اور جو میری فیس بک ہے، دونوں کے اوپر انشاءاللہ لائیو آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تو جو بھی آپ کے سوالات ہوں گے، آپ وہ سوالات مجھ سے کیجیے گا، اور میں پوری کوشش کروں گا کہ ان کا سیر حاصل جو بھی جواب ان کا ہے وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ بہت شکریہ دھیان سے سننے کا۔ خدا آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔